رحمت بابا روزان چھ ترپور بالا نظر چھ ژپور دش ترپور یتھ ونان چھ نظر چھ ژپور یہ چھ پیٹھ پتے آمت یہ چھ شاہ قلندر صوب اس یتھ یمو چھ اس یتھ تمن دہن امس یہ کتن یہ دش کیا چھ اونمت پتہ چھ یہ ات توے سہ دا اس یتھ یہ چھ توے سہ میچھر یتھ اگر کانس زمل زمین چھ تمس اکس مالرس پیٹھ توتی ات یہ دش یہ پی کانس گرس پن پنہ حساب روزگار اس پریت کل اصل روزگار اس پن رپور بال ہو اس باسان کھانت مس ملوث چاہے کور لڑکی کھا بزرگ سب اتھی ملوث مثال مے موج ہت ورش تو اس گھر آنگنس مجھ چوئی چوئی ون بخ خدا تھی پہ سو رش تو بہت تھی پہ ات مزم زر بالکل مزے اس فضا ات مزہ کت پہ ات چلان اس سور اتھ پہ چلان بچہ تہ پاران سی یہ کران دنیا یہ چلان سہ چلان ات پہ سہ پہ چلان اچھا مزور گانا گرن مزہ کران یہ تم امس کت کیا یہ تم اس یہ پتہ کی مگر دپان ایران پہ امس شاید دپان یہ سر دش امس ایران پہ مگر امس شیخ نور الدین ولی رحمت اللہ علیہ امس پانچ سات قسم بہت ونکس کرال باغس مس رپور یتکی تو یت مجھ پانچ شی قسم اخ گس نمبرس پہ صحیح دمس نمبرس پہ حسین ترمس پہ عنائب شہی ژورمس پہ کشمش ہا تم کرو کت خدا پن یاری کرو دم ون مثال اگر تھی کھیو کال دش اڈسیرا بابا اتی ونو تھی پان یہ کیا ہو تھی ون کم الفاظ ہکو استعمال یہ کیا ربن کس نعمت ادا کرم یہ نعمت مے یت ون ون پن تھی پریو مگر تم تھی اتھ سران تم تھی اتھ سران تم تھی ان پڑھ ون پڑھ کی خود بہ ون اس خود بہ زیادہ گاندربلس رپور بالس ہاٹی کلچر یوتا سوچ یوتا اس گڑ خدا پتہ ہاٹی کلچر اسان نکری پہ ڈک پریس تین اگر کمی کی وری پہ پتہ گورمنٹ دھت اس سکیم اخ بنو سا گرم مجھ تھی باور تب پہ ہریو اس ڈبل یہ اگر اس مثال دہن ساس نیران وہ پنژن ساس نیران ٹرپل گو اس محنت محنت کت محنت پریت کوشش کر سٹارٹس زور دوا پوش یت بمار یت موسم تیتھے لگان دوا اگر موسم رو ٹھیک تیت گا دوا اثرات کی یت ون تک گڈنکس نمبرس پہ یہ شوبدار میں تو اس وقت انگور اتارنے کا کام چل رہا ہے یہ ایک ہارٹی کلچر گورنمنٹ کا باغ ہے اور یہاں تو ریپورا میں سب گھروں میں ایک ایک باور لگا ہے دو دو باور لگے جیسے جس کو زمین ہے ویسا ویسا اس کا کھیتی ہے یہ تو مشہور ہے دش رپور نظر شپور شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ کا یہ اس کا کول ہے اسی نے بولا ہے دش رپور نظر شپور یہاں تو اس گاؤں کے سب نوجوان اس سے جڑے ہیں جس کو جو جتنا پڑھا لکھا ہو جس کا جتنا زیادہ دماغ اس میں دماغ کا زیادہ زور ہونا چاہیے جس کا جتنا دماغ زیادہ ہوگا وہ اس سے زیادہ کام کر سکتا ہے محنت ہوتی ہے اس کے پورے سال اسی پہ محنت کرنی پڑتی ہے ریسرچ کرنی پڑتی ہے ایک طرف سے ریسرچ کرنی پڑتی ہے ہم یہاں سے ڈبے بھرتے ہیں ہم پہلے اتارتے ہیں پھر پیکنگ کرتے ہیں پھر منڈی بیچتے ہیں اگر منڈی بیچتے ہیں اور یہاں بھی بیچتے ہیں تو اللہ کے ہاتھ میں ہے باقی ہمارا تو یہی روزی ہے اسی سے ہم روزگار کماتے ہیں اس کی ویرائٹی اصل میں 14 قسم کی ہے تو زیادہ تو اس وقت ہم یہی کہتے ہیں صحیح بھی حسانی کشمشی تھامسن عنائب شاہی یہ تو سب کے منہ پہ ہی ہے مگر تو اس کی 14 ویرائٹیز ہیں سب سے ٹاپ ویرائٹی ہے صحیح بھی خصوصیت ہے میرے حساب سے میں نے پچھلے آج سے 10 سال پہلے میں نے سنا تھا ایک ڈاکٹر صاحب کا انٹرویو آیا تھا باہر کا ڈاکٹر صاحب اس نے بولا جو انگور کھائے گا اگر اس کا وزن زیادہ ہوگا تو وہ برابر آ جائے گا اگر کم ہوگا تو وہ بھی زیادہ برابر آ جائے گا تو میں نے پھر اپنے آپ پہ ریسرچ کیا میرا وزن تو 50 کے جی تھا مگر قد تو میرا 6 فٹ کا ہے تو پھر میں نے جب اس انگور کھانے لگا تو میرا وزن تو برابر آ گیا تو میں اپنی ریسرچ کے حساب سے بول رہا ہوں کہ یہ فائدہ ہے اصل میں اسے بچپن سے ہی ایسے ہمارے باپ دادا اسی کام سے ہیں تو ہم یہاں ہی کے ہیں تو ہمارے باپ دادا اگر ڈپارٹمنٹ اس کے پورا اپروچ دیتی ہیں اس گاؤں کی طرف تو مجھے لگتا ہے کہ سب کچھ اسی میں جڑ جاتی ہے۔